تشریف فرما برادر جناب فضل اللہ صاحب کورسپونڈنٹ خیر ماڈل اسکول ریسپیکٹڈ ٹیچرز اسٹوڈینٹس اینڈ پیرنٹس آپ سب کا بہت بہت شکریہ معذرت کے ساتھ اتنی دیر انتظار کرنا پڑا آپ لوگوں کو معافی چاہتا ہوں میں کچھ کام میں اٹک گیا تھا اگر صاحب تو 10:30 بجے آ جاؤ بولے تھے اس کے باوجود بھی دیر ہو گئی آپ سب سے معذرت چاہتا ہوں دیری کے لیے خیر ماڈل اسکول ایک ایسا ادارہ ہے میں بھی یہاں 2 سال سے دیکھ رہا ہوں تعریف سن رہا ہوں ایک ادارے کو چلانا کوئی معمولی بات نہیں ہے بڑے جستجو محنت و مشقت کرنی پڑتی ہے ماں باپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو بھیج دیے ذمہ داری ختم ہو گئی سارا دن ان بچوں کے ساتھ ان کو پڑھانا ان کے ساتھ کیسا ابھی ایک ٹیچر فرما رہے تھے کہ اپنے ہاتھ سے کھلاتے یہ بہت بڑا اجر ہے ٹیچر انشاءاللہ اس کا اجر اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دے گا انشاءاللہ یہاں کو بہت بڑا اجر ملے گا دین اور دنیا کے دونوں اجر پا لیے وہ ٹیچر بہت قابل مبارک بات ہے وہ ٹیچر جو بی اے ٹیچر یہاں کم تنخواہ میں کام بچوں کو پڑھا رہے ہیں وہ بھی قابل مبارکباد ہے ان کو اپنی تہ دل سے مبارکباد دیتا ہوں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں یہ کام جو خیر کا کر رہے ہیں باتیں بولنے میں اچھی لگتی ہے یہ ٹیچر تو بخوبی انجام دے رہے ہیں الحمد للہ صبح الحمد للہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ کہیں زیادہ تنخواہ ملتی اس کے باوجود آدھی تنخواہ میں یہاں کام کرنا یہ بہت بڑا یوگدان ہے ان لوگوں کا بس ہمارے بچوں کی مدد کر رہے ہیں لوگ اللہ ان کو اجر دے اللہ ان کو دیو دنیا میں جو جگہ ترقی عطا فرمائے میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ہم یہ نہیں ہے کہ بچوں کو بھیج دیا ہماری ذمہ داری ختم ہو گئی یہاں پر میرے پاس تقریباً غریب بچے پڑھتے ہیں اور اس ایریے میں کم سے کم فیس میں بچوں کو ایجوکیشن دیتا ہوں اور تقریباً یہاں پر بیواؤں کے بچے ہیں اور یتیموں کے بچے ہیں اور میں آگے بھی ان بچوں سے کم فیس لے کے میں بچوں کو ایجوکیشن دوں گا چونکہ اس لیے یہاں پر ہمارے پاس مسلم آبادی میں ایجوکیشن کافی کم حاصل کرتے ہیں بچے میں ان پیرنٹس سے اور ان بچوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنی پڑھائی کو جاری رکھیں اور یہ خیر ماڈل اسکول کا ادارہ یہ آپ کا ادارہ ہے اگر کوئی ویڈوز ہیں اگر کوئی بیوہ ہیں اگر کوئی بے سہارا ہیں ایسے لوگ میرے اسکول سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں اور ہمارے پاس ساتھ ہی ساتھ انگلش تعلیم کے ساتھ ساتھ عربی کا بھی ایک سبجیکٹ ہے عربی اور ہمارے پاس پڑھائی جاتی ہے کہ بچے قرآن تجوید کے ساتھ سیکھیں اس کا بھی ہمارے پاس ایک پیریڈ ہے اور میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ خیر ماڈل اسکول کا حصہ بنے اور میری کوشش ہے میرا موٹو ہے کہ ہمارے غریب لوگوں کو میں ایجوکیشن پرووائڈ کروں اور اس امید سے میں آگے بڑھ رہا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس کا بھرپور استفادہ حاصل کیجیے اسی کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں السلام علیکم اور میں این پی ایس نیوز کا شکر گزار ہوں جنہوں نے جو ہے کافی ٹائم دیا اور یہاں پر آ کر ہماری مدد کی میں این پی ایس نیوز کا بھی شکر گزار ہوں